بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان گرامی قدر، سلام و رحمت. آخری درس 2 اپریل 1982 کو ہوا تھا، اس کے بعد میں ارض حجاز کی خاک بوسی اور عمرہ کی سعادت سے بحر یاب ہونے کے لیے چلا گیا. ابھی واپس آیا ہوں. آج 7 مئی 1982 سے درس کا سلسلہ پھر شروع ہو رہا ہے. سابقہ درس میں ہم سورہ الفتح کی 17ویں آیت تک پہنچے تھے، 4:8:17. اسی سورہ کی 18ویں آیت سے درس کا آغاز ہوگا، لیکن چونکہ درمیان میں قریب 1 مہینہ کا انقطاع ہوا ہے، وہ پس منظر کو سامنے لانے کے لیے مختصراً عرض کر دوں کہ سورہ الفتح کا تعلق صلح حدیبیہ سے ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد مدینہ تشریف لے گئے، حج ابھی فرض نہیں ہوا تھا، لیکن عرب تو شروع سے ہی حج اور عمرہ ادا کیا کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مطہر میں یہ آرزو بار بار مچلتی تھی کہ کعبہ، جسے مملکت اسلامیہ یا نظام خداوندی کا مرکز قرار دیا گیا ہے، اسے مخالفین اسلام کے قبضے یا تحویل میں تو نہیں رہنا چاہیے. مرکز کو تو بہرحال اسی نظام کی تحویل میں ہونا چاہیے جس کا وہ مرکز ہے. قرآن نے بڑے حسین انداز میں یہ بات کہی ہے کہ ہم دیکھتے تھے کہ کس طرح تو اے رسول للچائی ہوئی نظروں سے بار بار آسمان کی طرف تکتا ہے، اور ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ ایسا ہوگا. نظام کا مرکز تو اہل نظام کے ہاتھوں میں ہی ہونا چاہیے، لیکن معشیت کے پروگرام کے مطابق تو ہر بات اپنے وقت پر جا کر ہوتی ہے.
میں نے جیسا عرض کیا ہے کہ عرب حج اور عمرہ اپنے طور پر ادا کیا کرتے تھے, تو اس اعتبار سے بہرحال قریش کی مخالفت برابر 6-7 سال سے جاری تھی, لیکن ان کا عرب ہونا تو اس کے منافی نہیں تھا. روایت کے مطابق اور قرآن کریم میں بھی ہے کہ حضور نے ایک خواب دیکھا کہ آپ مکہ تشریف لے گئے ہیں, وہاں حج یا عمرہ کر رہے ہیں. سن 6 ہجری میں ذیقعد کے مہینہ میں آپ نے ارادہ فرمایا کہ مکہ چلیں اور وہاں اگر حج نہیں تو کم از کم عمرہ تو کرائیں. یہ خبر سن کر صحابہ کی ایک کثیر جماعت ساتھ تیار ہو گئی. آپ تشریف لے گئے تو مکہ سے ابھی ایک منزل کے فاصلے پر تھے, جس مقام کو حدیبیہ کہا جاتا ہے, کہ قریش نے آپ کو وہیں روک دیا اور ایک لشکر تیار کر لیا آپ کی مخالفت کے لیے. آپ نے فرمایا کہ تم دیکھ رہے ہو کہ ہم کوئی ساز و سامان یا ہتھیار اسلحہ سے لیس ہو کر نہیں آئے, ہمارا ارادہ جنگ کرنے کا ہے ہی نہیں, ہم تو عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں, اور پھر یہ جو مہینے ہیں ان میں تو ویسے ہی تمہارے یہ عرب کے قدیمی معاشرتی رسومات تھیں, آداب تھے, روایات تھیں ان کی, وہ ان 4 مہینوں میں جنگ ملتوی کر دیا کرتے تھے, لڑائی کیا ہی نہیں کرتے تھے. تو آپ نے کہا کہ یہ تو وہ مہینہ ہے کہ جس میں ویسے تمہارے عام رواج کے مطابق بھی جنگ نہیں ہوتی, تو ہم تو جنگ کے ارادے سے آئے ہی نہیں ہیں. لیکن انہوں نے پھر بھی ایک دستہ بھیج دیا اور اسے صحابہ نے جلدی مغلوب کر لیا, لیکن اس کے بعد ان سے کچھ نہیں کہا. ان سے کہا کہ واپس چلے جاؤ مکے, ہم نے جنگ نہیں کرنی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے بھیجا کہ جا کے اہل مکہ سے ذرا گفتگو کرے کہ ہم تو اس غرض کے لیے آئے ہیں, تم مقابلے میں اس طرح لشکر کشی کیوں کر رہے ہو؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں گئے تو بعد میں یہ خبر مشہور ہو گئی کہ انہوں نے گرفتار کر لیا ہے حضرت عثمان سے. اب یہ سننا تھا تو صحابہ کے بعد تڑپ اٹھے کہ یہاں تک نوبت پہنچ گئی ہے تو پھر ہم خاموش کس طرح سے بیٹھے رہیں. آپ نے بھی اس کا اندازہ لگایا کہ قریش کی نیت بد ہے, ہم ان کے گھر کے پاس آ گئے ہیں, اسلحہ تک ہمارے پاس نہیں ہے, جمعیت اتنی کم ہے ہمارے پاس, کوئی 1400 کے قریب روایت میں ہے کہ آپ کے ساتھ صحابہ تھے, اور وہ ہم مکے کے اندر آ پہنچے ہوئے ہیں, ان کی پوزیشن بڑی ایڈوانٹیجس ہے, ہو سکتا ہے کہ ہمیں یہ واپس بھی نہ جانے دیں. آپ کو معلوم ہے قرآن کریم نے کہا ہے کہ ایک شخص مسلمان اس وقت ہوتا ہے جب وہ یہ عہد کرتا ہے, ان اللہ حشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بانهم الجنہ, وہ عہد کرتا ہے کہ میں اپنی جان اور اپنا مال یا جو کچھ بھی ہے میں خدا کے ہاتھ بیچتا ہوں, اور خدا اس کے معاوضے میں کہتا ہے کہ میں تمہیں جنت دے دوں گا. تو یہ ایک آپس میں عہد اور معاہدہ ہوتا ہے خدا اور مومنین کا. اب یہ ظاہر ہے کہ خدا تو تصورات کی دنیا سے بھی ماورا ہے, چے جائے کہ وہ اس معاہدے پر عمل درآمد کرانے کے لیے خود سامنے آئے کہ لاؤ بھائی جو تم نے بیچا تھا ہمارے ہاتھ میں ہمیں دے دیجئے. تو یہ جو کچھ تھا وہ اسلامی نظام کی وساطت سے ہوتا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مرکز اور سربراہ تھے اس نظام کے. حضور نے اس وقت جو روایت میں ہے کہ ایک شجرہ وہ ایک درخت اس کے نیچے بیٹھے تھے اور آپ نے یہ کہا کہ دیکھو بھائی وہ جو تم لوگوں نے معاہدہ کر رکھا ہے خدا سے جان اور مال دینے کا, تو مال تو وقتاً فوقتاً دیتے ہی رہے ہو,
آج وقت آ گیا ہے کہ یہاں جان دینی پڑے گی، تو آؤ وہ جو تمہارا معاہدہ ہے اس کی تجدید کرو۔ بیچ دینے کے لیے بیع کا لفظ آتا ہے، اور یہیں سے لفظ بیعت ہے، تو وہ بیعت جسے کہتے ہیں اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تجدید کرو اپنے اس معاہدے کی جس کی روح سے تم نے بیع کر دیا ہوا ہے اپنی جانوں کو اور مال کو خدا کے راستے کے لیے۔ تو اس تجدید بیعت کا ذکر قرآن کریم نے کہا ہے، کیا ہے۔ یہ آیت تو پہلے گزر چکی ہے، آیت 18، آیت 10، دسویں آیت میں یہ چیز یہاں آئی تھی کہ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ۔ کیسے بلیغ انداز میں بات قرآن کرتا ہے کہ اے رسول، یہ صحابہ تمہارے جو تمہارے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیعت کی تجدید کر رہے تھے، یہ تم سے یہ بیعت نہیں کر رہے تھے، در حقیقت یہ خدا سے بیعت کر رہے تھے، اور ان کے ہاتھ کے اوپر جو تمہارا ہاتھ ہوتا تھا اس بیعت کی توثیق کے لیے، پختہ کرنے کے لیے، یہ تمہارا ہاتھ نہیں تھا، آن بہاف آف اللہ جسے ہم کہتے ہیں، تم خدا کی طرف سے اس بیعت کو لے رہے تھے، اس لیے یہ ان کے ہاتھ کے اوپر خود اللہ کا ہاتھ تھا۔ میں نے ان آیات کو جب سامنے لایا تھا تو عرض کیا تھا کہ اسلامی نظام کس حسین انداز میں قرآن نے اس کا تصور پیش کیا ہے کہ یہ ہوتا تو ہے سب کچھ خدا کے احکام کی تعمیل کے لیے، لیکن خدا تو محسوس شکل میں سامنے نہیں آتا۔ محسوس شکل میں جو کچھ کرنا ہوتا ہے وہ اسلامی نظام کرتا ہے، اسلامی نظام کا سربراہ یا مرکز جو ہے وہ کرتا ہے۔ اسے قرآن نے یہ کہا یہ ہے کہ یہ ان کے ہاتھ پر، اے رسول، تمہارا ہاتھ نہیں تھا، خدا کا ہاتھ تھا۔ تو گویا یوں خدا، جو میں نے عرض کیا ہے کہ جو تصور اور تخیل سے بھی بالاتر ہے، محسوس طور پر اس کی شکل یہ ہوتی ہے کہ وہ نمائندہ خدا کے نظام کا، وہ خدا کے بحاف پہ یہ سب چیزیں کرتا ہے، اس لیے اسے خدا کی چیزیں کہا جاتا ہے۔ تو وہاں یہ کہا تھا کہ وہ جو بیعت کر رہے تھے تمہارے ہاتھ کے اوپر، وہ در حقیقت خدا تھا جو ان سے بیعت لے رہا تھا، تو انہوں نے جانے دے دینے کی بیعت وہاں کی۔ اور اب 18ویں آیت ہمارے سامنے ہے جس سے آج درس کا آغاز ہو رہا ہے کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ۔ کیا بات، یہ جماعت مومنین جو اس درخت رضوان کے نیچے حدیبیہ کے بیعت کر رہے تھے تمہارے ہاتھ پہ رسول، اب ان کے لیے ہے لقد رضی اللہ۔ عام ترجمہ تو ہمارے ہاں رضی اللہ کا یہی کیا جائے، اللہ راضی ہو گیا ان سے، اور بلکہ جو پورا فکرہ ہے وہ تو ہے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، یہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ یہ راضی ہو جانے سے کہ تصور سے بات صحیح سمجھ میں نہیں آتی، اللہ راضی ہو گیا ان سے۔ آپ جانتے ہیں راضی تو وہ ہوتا ہے پہلے کہیں جھگڑا ہوا ہو، کوئی غصے میں ہو، پھر اس کو منا لیا جائے، تو ہمارے ہاں تو یہ لفظ اس طرح استعمال میں ہوتا ہے نا کہ وہ راضی ہو گیا۔ اب خدا تو انسانی جذبات سے ماورا ہے، وہ نہ خوش ہوتا ہے، نہ ناراض ہوتا ہے، نہ غصے میں آتا ہے، نہ ان الفاظ کے اعتبار سے راضی ہوتا ہے۔ راضی تو وہ ہوتا جو پہلے بگڑا ہوا ہو کسی سے، خدا تو ان سے بلند اور ماورا ہے ان چیزوں سے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ عظیم ترین جو ایک ادھر جماعت مومنین یا مومن کو جو بھی اللہ کے اس پیمانے پہ پورا اترے، سب سے بلند ترین اللہ تعالیٰ نے جو شرف کی بات کہی ہے وہ یہ کہی ہے، اس کا مفہوم اگر ہم آہنگ ہونا آپ کہیں تو عربی زبان کے قاعدے کی روح سے بھی یہ صحیح ہے، جو چیزیں یکسر ایک دوسرے سے ہم آہنگ ہو جائیں
ان کے لیے وہ یہ لفظ بولتے تھے. تو یہ ہے کہ یہ لوگ وہ ہیں کہ جو یکسر ہم آہنگ ہو گئے ہیں مشیت خداوندی سے, پورے کے پورے اس کے ساتھ یہ ہم آہنگ قوانین خداوندی سے. اور خدا نے جو وعدہ کر رکھا تھا کہ جب تم یہ کرو گے تو اس کے نتیجے میں ہماری طرف سے یہ ہوگا, تو وہ پورے کا پورا ان کے حال سے ہم آہنگ ہو گیا. دونوں طرف سے یہ کوئنسیڈنس جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ ہو جانا, یہ ہے جس کو راضی ہو جانا کہتے ہیں. اور صحابہ کبار کے متعلق تو قرآن کریم نے مختلف مقامات پر یہ دہرایا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بلند ترین کوئی اور شرف نہیں ہو سکتا جو خدا کسی کے متعلق یہ کہے کہ وہ اللہ ان سے راضی ہو گیا, وہ اللہ سے راضی ہو گئے. صحابہ کبار کے شرف و مجد کے متعلق قرآن کریم کی آیات بھری پڑی ہیں, اور چھوٹا منہ اور بڑی بات کی ہے کہ صحابہ کے متعلق میں کیا کہہ سکتا ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ قرآن کی شہادت کے بعد ان کے بلند ترین مقامات کے متعلق کسی قسم کے شبہ اور ابہام کی ضرورت نہیں رہتی. بار بار قرآن دہراتا ہے, میں نے متعدد بار اس کے متعلق پیش بھی کی ہیں آیات, پھر دہرائے دیتا ہوں چونکہ یہ بات پھر سامنے آ گئی ہے. صحابہ میں کون کون سے گروہ شامل ہیں جن کے متعلق قرآن نے یہ سند دی ہے, یہ شہادت دی ہے کہ والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک ہم المؤمنون حقا لہم مغفرۃ ورزق کریم. وہ لوگ کہ جنہوں نے ہجرت کی خدا کے راستے میں اور پھر مسلسل جدوجہد کرتے رہے اس نظام کے قائم کرنے میں, استحکام میں, یا اللہ کے راہ میں جسے کہتے ہیں. ایک طرف تو یہ مہاجرین آ گئے جو ادھر سے آئے تھے, اور وہ جنہوں نے مدینے میں ان کو پناہ دی, ان کی مدد کی, جنہیں انصار کہا جاتا ہے. تو سارے صحابہ دو ہی حصوں میں تعارف کی غرض سے, ان کے اندر یہ کوئی تفریق جماعتی تفریق نہیں تھی. اور وہ جو پوچھو نہیں کہ ہم اس قرآن کے ساتھ بھی کیا کچھ کیا جا رہا ہے, تو پچھلے دنوں کسی صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم تو لکھتے ہیں نا کہ قرآن میں پارٹی بازی یا فرقہ بندی شرک ہے, امت واحدہ ہے, اس میں نہ سیاسی پارٹیاں ہو سکتی ہیں نہ مذہبی فرقے ہو سکتے ہیں. تو ایک صاحب نے اس کی تردید میں یہ لکھا تھا کہ ہو کیوں نہیں سکتے. آپ دیکھیے کہ صحابہ کبار دو سیاسی پارٹیوں میں بٹے ہوئے تھے, مہاجر اور انصار. اللہ اکبر, یعنی قرآن نے ان کے تعارف کے لیے یہ بات کہی ہے کہ وہ جو مکہ سے مدینے کی طرف آئے وہ مہاجر تھے, مدینے میں جنہوں نے ان کو پناہ دی, ان کی مدد کی, ان کی انصار کہا ہی اس لیے گیا ہے. اس سے پیشتر نہ وہ مکے والے مہاجر کہلاتے تھے, نہ یہ مدینے والے انصار کہلاتے تھے, اور نہ ہی آپس میں یہ دو پارٹیاں تھیں کہ وہ الیکشن میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہوا کرتے تھے. بہرحال یہ باتیں اب کیا کی جائیں, سینہ تمام داغ دار, پمبا کجا کجا نے ہم, دور ایسا ہے. صحابہ کے بعد قرآن کہتا ہے کہ ان میں سے جو ہجرت کر کے آئے یا مدینے کے انصار جنہوں نے ان کی مدد کی, ان تمام کے متعلق قرآن کہتا ہے اولئک ہم المؤمنون حقا. اس سے بڑا سرٹیفکیٹ عزیزان من کیا ہو سکتا ہے کہ خدا کہے کہ یہ پکے اور سچے مومن یہ ہیں, مومن حقا. خود خدا ان کو یہ کہہ رہا ہے ان کے ایمان کے متعلق کہ مومن, دیکھیے جی رو, مومن حقا ان کے متعلق کہہ رہا ہے. آٹھ بٹا چوہتر, 8/74, جنہیں خدا مومن حقا کہے بلا استثناء ہے, تمام مہاجرین تمام انصار سارے صحابہ اس کے اندر آ جاتے ہیں, اور ان کے متعلق کہا کہ یہ مومن حقا تھے. اتنا ہی نہیں,
ان مومنین کے متعلق کہا یہ ذہن میں خیال آ سکتا تھا کہ ایک تو وہ تھے کہ جو شروع میں ہی ہجرت کر کے آ گئے، ایک وہ تھے جو بعد میں ان کے ساتھ آ کے شامل ہوئے۔ قرآن نے اس کی بھی تصریح کر دی کہ بعد میں کہیں یہ بات نہ ذہن میں پیدا ہو جائے کہ صاحب یہ جو ہیں یہ ان سے ذرا پس درجے کے اوپر ہیں، ان کو شامل نہیں کیا گیا۔ 9/100 آیت، وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، جنہوں نے پہل کی، سب سے پہلے جو اس دو شکوں میں شامل ہوئے، مہاجرین کی شک میں اور انصار کی شک میں پہلی بات جو شامل ہوئے، وہ بھی وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، اور وہ جو ان کے بعد بھی اسی طرح حسن کارانہ انداز سے ان میں شامل ہوئے، ہجرت بھی جاری رہی تھی آخر تک، آتے رہے تھے گروہ در گروہ لوگ، اور اسی طرح سے یہاں یہ انصار کی نصرت بھی اور ان کے لیے جو کچھ انہوں نے کیا تھا پناہ دہی کا سلسلہ بھی جاری رہا تھا۔ تو اب ایک تو وہ تھے جو دہلہ اول کے اندر ہی آ گئے تھے، سابقون اولون قرآن نے، اور اس کے بعد کہا کہ پھر وہ جو بعد میں بھی ان کے ساتھ آ کے ملے ہیں۔ اب دیکھیے گنجائش ہی نہ رہی کسی ایک کی استثناء کی بھی اس میں، اس قدر قرآن نے جامع طور پر کمپریہنسولی یہ بات کہہ دی کہ وہ جو پہلے پہلے جو آئے، جو بعد میں بھی ان کے ساتھ آ کے ملے، اور یہاں ہے وہ لفظ آیا کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یکسر ہم آہنگ ہو گئے یہ مشیت خداوندی سے، خدا کے انعام و اکرامات جو تھے وہ ان سے ہم آہنگ ہو گئے، اور اس کا نتیجہ خود ہی بتا دیا کہ اس کے معنی کیا ہیں، وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، ان کے لیے خدا نے تیار کر رکھی ہے جنت، پہلے سے ان کے لیے جنت تیار کر رکھی ہے، وہ ابدی جنت ہے، شادابیوں کی، خوشگواریوں کی، سرسبزیوں کی، اور یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ فوز میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن نجات یا سلویشن نہیں کہتا، سلویشن تو پہلے کسی عذاب یا مصیبت میں مبتلا ہو تو اس سے نجات کے معنی ہوتے ہیں سلویشن، اور پھر وہ ایسے کا ویسا ہی پھر ہو جاتا ہے، نجات کا تصور قرآنی نہیں ہے۔ فوز کہتا ہے قرآن، اچیومنٹ ہے، کچھ حاصل کرنا ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے جو انہوں نے حاصل کی، اور یہ صحابہ کے بعد ان کے مرتبہ بلند کا کیا کہنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے 8/62، فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ، کہے گے رسول کوئی بات نہیں، خدا تیرے لیے کافی ہے۔ اب یہ آیت ہے 62، اسی کے ساتھ کہا ہو وَالَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، خدا نے تمہیں تقویت پہنچائی ہے اس چیز سے، اپنی طرف سے ایک نصرت اور مدد سے، اور اس جماعت مومنین کی طرف، اپنی نصرت کے ساتھ مومنین کی جماعت کا ذکر ہے، اور اگلی آیت میں تو بات ہی صاف کر دی ہے، یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المومنین، اے رسول تیرے لیے کافی ہے اللہ، یہ کہنے کے بعد تو کچھ اور کہنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی تھا، ٹھیک ہے، جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو اور کیا چاہیے، کہا نہیں تنہا اللہ ہی نہیں، یہ جماعت مومنین ساتھ ملا کے یہ ہیں دو جو آپ کے ساتھ کافی ہیں۔ عزیزان من، ذرا ملاحظہ فرمائیے اس مرتبہ بلند کو کہ اے رسول تیرے لیے تنہا اللہ کافی نہیں ہے، اس کے ساتھ یہ جماعت مومنین بھی ہے ساتھ، اور یہ اس لیے کہ دین ایک اجتماعی نظام کا نام ہے، جماعت یا امت کے بغیر تو یہ نظام قائم ہی نہیں ہو سکتا۔ یہ تھے وہ صحابہ جن کے متعلق کہا کہ لقد رضی اللہ عن المومنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم، سرٹیفکیٹ ہو تو اس قسم، کہا یہ جو کچھ کر رہے تھے یہ نہیں کہ مکینکی طور پر بہرحال کچھ کرنا پڑ رہا تھا، آ رہے تھے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ رہے تھے چلے جا رہے تھے، کہا نہیں، یہ اپنے دل کی گہرائیوں سے یہ اس اثار اور قربانی کے لیے وعدہ کر رہے تھے، اور خدا جانتا تھا ان کے دل میں کیا ہے،
یعنی خدا نے بھی جو یہ کہا ہے کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین، تو یہ نہیں کہ ان کے جو ظاہرہ اعمال و حرکات و سکنات تھے صرف ان کی بنا پہ کہہ دیا. دنیا میں تو یہی ہوتا ہے نا کہ جو بھی جا کے اس طرح سے سلیوٹ مار دیتا ہے اس کے متعلق سرٹیفکیٹ دے دیا جاتا ہے کہ یہ لائل ہے. وہ کہتا ہے یہ بات نہیں، ہم جانتے تھے کہ ان کے دلوں میں یہ بات ہے کہ ہم نے اپنی جان و مال دے دینی ہے اس مقصد کے لیے. فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم، کہا مار کا بڑا خطرناک تھا. مکے کے قرب میں بیٹھے ہوئے نہتے، نہ جائے ماندن نہ پائے رفتن، اور قریش جیسے دشمن جنہوں نے گزشتہ 5-6 سال سے کوئی دقیقہ فرو گزاش نہیں کیا، کتنی جنگیں لڑنی پڑی ان کے ساتھ، ان کے گھر میں آ کے بیٹھے ہیں، ہتھیار بھی پاس نہیں ہے اور ان کی نیت بد نظر آ رہی ہے. بڑی چیز کیا بات تھی کہ جس نے، اللہ تعالیٰ خود یہ کہہ رہا ہے کہ پھر یہ تھے مومن کہ جب انہوں نے تجدید بیعت کی کر لی اور رسول نے کہہ دیا کہ خدا تمہارے ساتھ یہ راضی ہوا ہے، جو الفاظ ہیں کہا، اس سے ان کے قلوب میں ایک سکون پیدا ہو گیا، کوئی اضطراب باقی نہیں رہا، کسی قسم کا خطرے کا احساس نہیں رہا. نظر آ رہی ہے موت سامنے، کہاں بیٹھے ہیں، لیکن اتنی چیز سے کہ ہم نے تجدید کر دی ہے اپنی بیعت، اپنے عہد کی، یہ تو امانت تھی خدا کی ہمارے پاس، جو ہمارا یہ سر ہے، ہماری جان ہے، اس نے مانگ لی ہے، ہم نے پیش کر دی. کہا کہ اس تجدید بیعت سے ان کے دلوں میں سکون پیدا ہو گیا. یہ ہے مقام مومن عزیزان من، جان دے رہے ہیں اور دل کے پورے سکون کے ساتھ جان دے رہے ہیں. سب کہا انہوں نے یہ کیا، ہم نے یہی نہیں کہ یہی ان کے دلوں میں سکون پیدا ہو گیا. وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اس کیفیت نے ان کے لیے قریبی زمانے میں ہی اور فتح کے دروازے کھول دیے. یعنی جنگ نہیں یہاں ہوئی تھی، لیکن یہ جو انداز تھا ان کا کہ اتنے مہیب خطرے کے زمانے میں اپنی جانوں کو لے کے یہ حاضر ہو گئے، واقعی اس سے قریش کے دل پر بھی جو اثر ہوا تھا، وہ اگلے ہی سال جب آئے ہیں فتح مکہ کے لیے، وہی قریش جنہوں نے 7 سال تک 300-300 میل کے فاصلے پہ جا کے، میں عزیزہ نے من کبھی پھر عرض کروں گا کیا کچھ دیکھ کے آیا ہوں میں وہاں، وہاں جا کے یہ عظمت جو ہے اس انقلاب کی جو حضور اور حضور کے ساتھیوں کے ہاتھوں برپا ہوا تھا، بے نقاب ہو کے مشہود طور پر سامنے آ جاتی ہے. 40 سال تک میں لکھتا رہا ان مقامات اور ان انقلابات کے متعلق، وہ سارا کچھ میں نے دیکھا. اب کہ وہ محض اپنے تصور کی، خیالات کی یا مطالعاتی معلومات کی بات تھی، آنکھوں سے دیکھنے کے بعد جو کیفیت ہوتی ہے وہ ویسے نہیں حاصل ہوتی. وہاں اس انقلاب عظیم کی حقیقت جو تھی وہ مشہود ہو کے سامنے آ جاتی ہے. اللہ تو یہ جو چیز تھی ان کا کہا، یہ ان کا یہ ایکشن، انہوں نے دیکھا کہ اس قدر مہیب خطرے کے عالم میں جس جماعت کی یہ کیفیت ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کر اپنی جانیں پیش کر رہے ہیں اور نہایت پرسکون ہے، کوئی اضطراب نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی انتظار نہیں، کوئی قلب میں خوف کا کسی قسم کا اثر تک نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ اس جماعت سے کون ہے دنیا کے اندر جو اس جماعت کے اوپر غالب آ سکتا ہے. یہ تھی جس نے یہ بظاہر صلح حدیبیہ، قرآن کریم میں الفتح اس کا نام ہی اس صورت کا اس لیے رکھا ہے، فتح کے معنی وکٹری نہیں ہوتی، بلکہ فتح کے معنی ہوتا ہے کامیابیوں کے دروازے کھول دینا. ان کے اس کردار کے مظاہرے نے کامیابیوں کے دروازے کھول دیے صاحب ان کے اوپر، بلا جنگ کیے ہوئے مکہ فتح ہو گیا، وہ بعد کی بات ہے. اور یہ قریبی جنگ اس کے بعد تو یہودیوں کے ساتھ ہوئی تھی، بیعت رضوا کے بعد بہت بڑی جنگ تھی اور بہت بڑا فتنہ تھا جس کو ختم کر دیا گیا، نکال ہی دیا گیا ان کو وہاں سے. وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا، اور بہت کچھ غنیمت جسے کہتے ہیں مال غنیمت. یہ یاد رہے کہ جنگ و جدال عرب کے معاشرے کا جز بن چکی ہوئی تھی، اور اس کی وجہ یہ تھی
کہ ان کے پاس ذریعہ رزق کوئی تھا ہی نہیں, وہاں پیدا ہی کچھ نہیں ہوتا, اور اس زمانے میں کوئی امپورٹ ایکسپورٹ جسے آپ کہتے ہیں اس کا تصور ہی نہیں ہو سکتا تھا, وہاں کچھ پیدا نہیں ہوتا. قرآن نے کہا وادی غیر زی ذرا, اور وہاں جا کے پتا چلتا ہے کہ غیر زی ذرا وادی ہوتی کیسی ہے, ہم نہیں یہاں تصور کر سکتے بھی لازمان کچھ پیدا نہ ہو جہاں. تو ان کے لیے ذریعہ معاش جو تھا یہ مال غنیمت ہی تھا جنگوں میں, اسی لیے وہ ہمیشہ لڑتے بھڑتے رہتے تھے اس نے. اور یہ غنیمت کیا ملتی تھی, خود لفظ غنیمت جو ہے غنم کے معنی بکریاں ہیں, تو ان کے پاس ہوتا کیا تھا جو ان کو ملتا تھا جنگ میں, ادھر کی بکریاں ادھر لوٹ کے لے آتے تھے, ادھر کا کچھ ادھر چلا جاتا تھا. یہ تھا جنگ کا جذبہ محرکات اسلام سے پہلے ان عربوں کا, اسی لیے وہ جنگ کرتے تھے. اسلام کا انقلاب جو لایا گیا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت نے جو پیدا کیا, پہلی بات یہ تھی کہ مال غنیمت کی تقسیم انفرادی طور پر نہیں ہوتی تھی. پہلے یہ تھا کہ جو سپاہی جو اس کے ہاتھ میں آ جائے وہ اس کا مالک ہوتا تھا, اور اس کے بعد حکم یہ تھا کہ جو کچھ کسی کو ملتا ہے لا کر یہاں جمع کر دے اور آپ ہٹ کے کھڑا ہو جائے. یہ ایک جذبہ محرکہ جو عرب کی گٹھی میں پڑا ہوا تھا جنگ کے لیے, پہلی ہی ہدایت کے مطابق اس کو ختم کر دیا. اب مال غنیمت جذبہ محرکہ رہا ہی نہ, کوئی سپاہی اس کے بعد سوئی تک اپنے پاس خود نہیں رکھتا تھا مال غنیمت میں. جو آپ کو یاد ہے میں نے کہا تھا مدائن جب ایران کا دارالخلافہ فتح ہوا ہے تو وہاں سے حضرت عمر بن عاص نے وہ کچھ فتوحات ملی تھی وہاں سے مال غنیمت اگر آپ اسے کہیں, ایران کی ہزارہ سال کی تہذیب و تمدن کے خزانے, وہ تو اس کی تفصیل پڑھنے کی ہے جو کچھ وہاں سے ملا تھا. وہ اتنا بڑا قالین تھا اٹھایا ہی نہیں جاتا تھا ان سے, عربوں کو کیا معلوم تھا قالین کس کو کہتے ہیں. تو وہاں سے یہ جو آیا ہے تو انہوں نے ساتھ خط لکھا تھا خلیفۃ المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں کہ آپ یہ کچھ دیکھ رہے ہیں, اسے دیکھنے کے بعد ہی آپ اور وہاں کے جو مارے, اچھا آپ نے لکھا تھا کہ جو کچھ میں بھیج رہا ہوں اسے دیکھ کر آپ بھی اور وہاں ہمارے دوسرے بھائی جو ہیں وہ بھی یقیناً محو حیرت ہو جائیں گے. عربوں نے کبھی یہ چیزیں دیکھی تک نہیں, کہ جائے کہ وہ ان کے مالک اور قابض ہو جائیں. کہا اس سے بڑی چیز جو باعث سے مسرت ہوگی تمہارے لیے وہ یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں ملک کے مختلف حصوں میں بکھری ہوئی تھیں جہاں ان سپاہیوں کو دیکھنے والا کوئی نہیں تھا, وہاں یہ چیزیں ان کے ہاتھ آئیں اور کسی نے ایک سوئی بھی اپنے پاس نہیں رکھی, ہر چیز لا کے یہاں مرکز میں جمع کر دی. عمر تمہارے سپاہیوں کا یہ کردار اس مال غنیمت سے کہیں زیادہ قیمتی ہے. آپ نے وہ خط پڑھا آنکھوں میں آنسو آ گئے, کہا کہ یہ لکھا ہے کہ تمہارے سپاہی اتنی دیانت دار ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس کھڑے تھے, انہوں نے کہا کہ عمر تمہیں کچھ معلوم ہے کہ یہ سپاہی اس قدر دیانت دار امین کیسے بن گئے؟ یہ ان کا کریکٹر ہے. کہنے کے نہیں, وہ اس لیے کہ تم امین اور دیانت دار ہو, جس قسم کا سربراہ ہوتا ہے اسی قسم کا اس کا لشکر ہوتا ہے. مسائل پہ مسائل حل کر جاتے ہیں یہ لوگ صاحب ایک ایک فکرے کے اندر. تو مال غنیمت بھی وجہ کشش نہ رہی ان سپاہیوں کے لیے, جذبہ محرکہ نہ رہا جنگ کے لیے. یہ قرآن نے کہا تو ہے کہ بہت کچھ مال غنیمت کثرت سے ملے گا, سپاہیوں کو انفرادی طور پہ نہیں ملے گا, اس نظام کے حصے میں آئے گا, یہ تقسیم کریں گے. وکان اللہ عزیزن حکیمہ, میں نے عرض کیا تھا نا کہ قرآن کی آیات میں آخر میں جو اللہ کی صفات آتی ہیں وہ بڑی غور طلب ہوتی ہیں. جب یہ کہا کہ بہت سی فتوحات حاصل ہوں گی تمہیں, تو اس کے لیے تو ایک غلبے کے لیے قوت کی ضرورت ہوتی ہے نا, عزت کے معنی قوت ہوتا ہے عربی زبان میں. اب خدا کی صفت یہاں عزیز صفت لایا ہے قرآن, صاحب غلبہ ہے,
جب مومن کے متعلق کہا رضی اللہ عنہ وہ اس کے رنگ میں رنگے گئے تو صاحب غلبہ ہو گئے, یہ خود قوت ان کو مل گئی, یہ صاحب اقتدار ہو گئے. لیکن ان کا اقتدار دھاندلی اور دھونس کا اقتدار نہیں ہے, استبداد کا اور لا قانونیت کا اقتدار نہیں ہے. عزیز کے ساتھ حکیمن کہا ہے صاحب, حکمت ریشنلزم کو کہتے ہیں. جو چیز دلائل پر مبنی ہو, روایت پر مبنی ہو, وہ ساتھ حکیم ہے. کہ غلبہ ہے دھاندلی کا نہیں ہے, وہ غلبہ کہ جس کو استعمال کیا جائے گا برہان و دلائل و بصیرت و شواہد کی روح سے. یہ ہے نظام اسلامی. دو قرآن کی خدا کی دو صفتوں کے اندر دو اکٹھا کر دیا جائے تو اسلامی نظام بن جاتا ہے. اسے عزیز بھی ہونا چاہیے, اسے حکیم بھی ساتھ ہونا چاہیے. وعدکم اللہ مغانم کثیرۃ تاخذونھا فعجل لکم ھذہ, یہ وعدہ کیا ہے خدا نے تمہارے ساتھ کہ چلو تم بہت مغانم کثیر ملیں گے, تمہیں غنیمت کثیر ملیں گے, اور بہت جلدی بھی یہ چیز تو جلدی مل جائے گی. جو ابھی ہم نے کہی ہے یہودیوں کے خلاف خیبر کی جنگ جو تھی, بہت بڑی جنگ تھی. بڑی بات یہ وکفا ایدی الناس عنکم, کہا یہ مال غنیمت تک کی بات نہیں ہے. اس سے ہوا یہ ہے کہ اس کے بعد کسی کو اس کا حوصلہ نہیں پڑے گا کہ تمہارے خلاف ہاتھ بھی اٹھا سکے. تم محفوظ رہو گے ان بڑی بڑی دشمنوں کی طاقتوں سے. تو یہ بہت بڑی چیز ہے, کوئی کسی کے ان کے خلاف ہاتھ تک اٹھا نہ سکے. اور یہ کس طرح سے یہ چیز ہو, یہی نہیں کہ وہ اتنے زیادہ ان کی قوتوں کو ایسا توڑ دیا جائے کہ ان میں ہمت ہی نہ رہے ہاتھ اٹھانے کی, یہ بات نہیں. قرآن کریم نے یہ پچھلی سورت جو گئی ہے ہمارے سامنے سورہ محمد 47 سورت, اس کی 4 آیت میں یہ کہا یہ تھا کہ حتی تزال حرب اوزارہا, یہ تمہیں جنگ کا سلسلہ صرف اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب کہ, کیا الفاظ ہیں قرآن کے, جنگ میں ایک تو جو فریق مخالف ہوتا ہے, دشمن ہوتا ہے, دشمن کی فوج ہوتی ہے, وہ ہتھیار رکھ دیتی ہے تو ان کی شکست ہوتی ہے. تو ایک تو صرف وہ فوج ہتھیار رکھتی ہے. کہا کہ تمہیں یہ جنگ کا سلسلہ جاری رکھنا پڑے گا تا آنکہ لڑائی خود اپنے ہتھیار رکھ دے. قرآن ایسا کہو, ایجاز جسے کہتے ہیں نا, کہ چھوٹی سے چھوٹے کم از کم الفاظ کے اندر اتنی عظیم چیز, لڑائی اپنے ہتھیار رکھ دے, دشمن تو رکھے گا ہی, جنگ اپنے ہتھیار رکھ دے صاحب. اور واقعی جنگ نے ہتھیار رکھ دیے تھے اس کے بعد. والے تکونا آیت المومنینا, یہ بات جو ہم کہہ رہے ہیں کہ اس نظام ان قوانین کی اطاعت کا نتیجہ یہ ہوگا, یہ جب ہوگا تو یہ ان مومنین کے لیے نشانی بن جائے گا ہمارے دعوی کی صداقت کے ثبوت میں کہ واقعی خدا نے ٹھیک کہا تھا. اور اگلی بات ہے عزیزان ایمان, کیا بات ہے جو ہوتی چلی آ رہی ہے, فتوحات مسلسل, مغانم کثیر, انتہا یہ کہ دنیا میں کوئی ایسی طاقت نہ ہوگی جو تمہارے خلاف ہاتھ اٹھا سکے. یہ کیا چیز ہے, یہدیکم صراط مستقیما, کہا وہ صراط مستقیم جس پر چلنے کی تم دعائیں مانگتے ہو نا نماز کی ہر رکعت میں, یہ ہے وہ صراط مستقیم جس پہ ہم تمہیں چلائیں گے. اللہ اکبر, جماعت مومنین کی صراط مستقیم ملاحظہ فرمائیے آپ, نماز کی ہر رکعت میں ہم اسے پڑھتے ہیں, اور ساری دنیا کے مغلوب اور مفتوح ہم بیٹھے ہیں. ایک عرب کے قریب یہ مسلمان مراکش سے انڈونیشیا تک ایک بحر زخاد موجے مارتا ہوا, اس سمندر کے اندر لا انتہا سمندر کے اندر چڑیا جتنا ایک جزیرہ اسرائیل نے اپنا نہیں ہے, غضب کیا ہے, دوسروں کی سہارے سے دوسرے کی مدد سے قابض ہیں, یہ اتنا بڑا سمندر ان کا بال بھی کا نہیں کر سکتا, بد دعائیں دیتا ہے, گالیاں دیتا ہے, وہ بڑھتے چلے جاتے ہیں. اور ہر نماز کی طاقت میں اہدنا الصراط المستقیم کی دعائیں بھی مانگ رہے ہیں.
یہ صراط مستقیم ہے جو قرآن نے بتایا. واخرا لم تقدروا علیہا, کہنے لگے یہ تو تازہ تازہ باتیں ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ یہاں یہ بھی ہوگا اور اس کے بعد بہت کچھ ابھی اور باقی ہے. قرآن نے تو یہ کہا ہے کہ تم اس میں, اس معاشرے میں یا اس جنت میں جو چاہو گے ہوگا, جو مانگو گے ملے گا. انتہا ہے یہ, لیکن وہ انتہا تو ہمارے پیمانے کی ہے اور اس کے بعد ہے ولدینا مزید, اور ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ کچھ اور ہے. یعنی جو تم چاہو گے ہوگا, جو مانگو گے ملے گا. انسانی ذہن اس سے آگے جا نہیں سکتا. کہا ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ ہے. اس سے زیادہ کیا؟ کہا کیا تمہارا ذہن, کیا تمہاری مانگ, کیا تمہاری آرزو, وہ تو بڑی محدود ہیں. ہم جانتے ہیں کہ زندگی کی اگلی ارتقائی منزل میں تمہاری ضرورتیں, تمہاری خواہشات کیا ہوں گی. ہمارے پاس اس کے لیے بھی ہے. کیا بات ہے اس دینے والے کی, جو چاہو گے ہوگا, جو مانگو گے ملے گا, اور اس سے زیادہ بھی ہے ہمارے پاس کچھ اور. یہ ہماری مانگ اس دنیا کی زندگی کی, اس چھوٹے سے پیمانے کی جو ہمارا دماغ کہلاتا ہے, وہ تو وہی ہے جو بچے ہمارے ہاں وہ گھوڑا مانگتے ہیں, وہ مٹی کا اور وہ موٹر مانگ دیتے ہیں, یوں چابی سے چلنے والی, اور خوش ہوتے ہیں. تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ آخری چیز نہیں ہے جو یہ مانگ رہے ہیں. ہمارے پاس بیٹا اس سے بھی زیادہ بہت کچھ ہے. جب بیٹا جوان ہوگا تو پھر سچ مچ کا موٹر ملے گا نا. ایک لفظ میں قرآن کیا کہہ گیا انسانی زندگی کے متعلق, کہ زندگی نے ابھی یہاں تھوڑا رک جانا ہے, بچے نے بچہ ہی نہیں رہنا ہے, اس نے تو بڑھنا ہے, پھولنا ہے, پھلنا ہے, جوان ہونا ہے, اس کے تقاضے بڑھنے ہیں, اس کی خواہشات بڑھنی ہیں, اس کی مانگیں کچھ اور ہونی ہیں. ہمارے پاس اس کے لیے بھی بہت کچھ ایسا ہے. آہ, کبھی کوئی اس نظام پہ عمل پیرا ہو کے تو دیکھے. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفْرُوا لَوَلَّوُا الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. کہا اسی مقام کے اوپر اگر یہ جنگ کرنے کے لیے آ جاتے تمہارے ساتھ. عجیب چیز ہے, یعنی مکے کے کنارے پہ بیٹھے ہیں, اتنا بڑا جیل لشکر ان کے پاس, یہ نہتے. کہا یہ جو کردار جس کا ثبوت انہوں نے دیا ہے, اگر وہ یہاں جنگ کرنے کے لیے بھی آ جاتے تو اتنی بڑی شکست کا تھے کہ ان کو کہیں جگہ نہ ملتی, پناہ نہ ملتی کہیں. مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی, لڑتا ہے انسان کا کردار, لڑتا ہے اس کا حوصلہ, اس کے ارادے. تلوار کی ضرورت ہے لیکن یہ قوت بے پناہ ہوتی ہے. سر کہاں کہتا ہے قرآن کے کبھی. یہ تو انہوں نے خود مکے والوں نے دیکھ لیا تھا کہ ان کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. کہتا ہے ذرا یہ لڑنے کے لیے باہر نکلتے تو ان کو پتہ چلتا, کہیں پناہ نہ مل سکتی ان کو. اللہ ہو. اور کہا یہ کوئی ایسی بات نہیں ہنگامی سی کہ ہم نے اس واقعہ کے متعلق کہا ہے کہ ایسا ہو جاتا, کہیں اس قسم کے اسباب جمع ہو گئے تھے اتفاقی طور پر اور ایسا ہوا. کہنے لگے یہ بات نہیں ہے, سنت اللہ التی قد خلت من قبل وما لن تجد لسنت اللہ تبدیلا. یہ تو خدا کی ایک روش چلی آ رہی ہے شروع سے اور اس میں کبھی تبدیلی نہیں ہوگی. آپ کو یاد ہے میں وہ جو لا کی ڈیفینیشن قانون کی ان کے ہاں ہے انگریزی زبان میں, سائنٹیفک چیز ہے وہ. اصل میں لا تو ان کے ہاں ہے ہی جو سائنس کے قانون کے مطابق چیز ہو رہی. تو اس کی ڈیفینیشن یہ ہے نا کہ اف دین, اگر یہ ہو تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا, یہ تو ہوا. اور اس کے آگے انہوں نے جو لا بننے کے لیے جو کہا ہے اف دین آلویز, کہ ہمیشہ ایسا ہو. پانی کو آگ پہ رکھو گے تو پانی گرم ہو گیا, ہنگامی بات نہیں ہے, جب بھی رکھو گے ایسا ہوگا. تو یہ لا بن گیا. کہا یہ سب کچھ جو ہم نے کہا ہے اوپر, یہ ہنگامی اور اتفاقی بات نہیں ہے. اف دین تو ہو گئی بات, کہ اگر اس قسم کی سیرت و کردار کا مظاہرہ کرو تو کوئی تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتا. اور یہ بات آلویز, ہمیشہ سے ایسا ہوتا چلا آیا ہے, ہمیشہ ایسا ہوگا. سنت اللہ التی قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. قرآن کریم نے ایک تو کلمات اللہ کہا ہے,
اور ایک سنت اللہ کہا ہے. دونوں کے متعلق کہا ہے کہ اس میں تبدیلی نہیں ہوتی. کلمات تو آپ کہیے کہ لا ان ورڈز, قانون الفاظ کی شکل کے اندر, اور سنت کہیں گے وہی لا جو ہے جب وہ آپریٹ ہو جائے, نافذ ہو جائے, عملاً نافذ ہو جائے, اسے سنت کہتے ہیں. تو یہ قانون جو ہم نے اوپر بتایا ہے اس کا یہی نتیجہ ہمیشہ نکلے گا, یہ سنت اللہ ہے. ترجمے تو ان چیزوں کے ہو ہی نہیں سکتے. روش بھی کہیں خدا کی تو روش سے کچھ اور مفہوم ذہن میں آتا ہے. قرآن کی اصطلاحات ان کے ترجمے نہیں ہوتے, یہی الفاظ رہنے چاہیے. یہ خدا کی سنت, یعنی یہ ہمیشہ سے ایسا ہوتا ہے اور تم کبھی اس میں تبدیلی نہیں پاؤ گے. تو لا تو کہتے ہی اس کو ہیں جس میں کبھی تبدیلی نہ ہو جائے. وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ مِنْ بَعْدِ أَنْ أَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. فتح مکہ کے متعلق بھی یہ ہے کہ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ تم غالب آ رہے تھے, ہم نے تمہارے ہاتھ روک دیجئے کہ بس. غالب آنے کے بعد جو غالب, جو سپاہی دشمن کی چھاتی پہ بیٹھا ہو, اس کو کہنا کہ بس, اس تعمیل کے لیے بڑے ہی دل گردے کی ضرورت ہے. کوئی اور جذبہ نہ ہو, ایک جذبہ تو یہ ہوتا ہے نا کہ جس نے, وہ دشمن بھی تو انتہائی کوشش کر رہا تھا نا اس کی جان لینے کے لیے, وہ محبت سے گلے ملنے تو نہیں آیا تھا. تو اگر یہ وہ مغلوب کر دیا ہے اس کو, تو اس کے بعد تو ویسے اس کا حق بھی پہنچتا ہے کہ اس کو قتل کر دے. ایسے وقت میں جب اس کو غلبہ حاصل ہو جائے, اسے کہنا کہ نہیں تم نے نہیں کچھ کرنا. مقصد انسانیت کی جان لینا نہیں ہے, مقصد سرکشوں کی اس قوت کا توڑنا ہے جس سے وہ مظلوموں اور کمزوروں کے خلاف اپنی قوت استعمال کرنے ہیں. یہ ہے مقصد جنگ کا قرآن کی روح سے. تو جب اس کی قوت ٹوٹ گئی, مقصد حاصل ہو گیا, پھر اس کے گلے پہ چھری پھیرنے کا کیا تھا؟ وہاں روک دینا, یہ جو ہے یہ ہے مومن کا کردار کہ جہاں کہا جائے وہاں رک جائے. وہ بڑی بات, ان اسفر بعد ان اسفر علیکم وکان اللہ بما تعملون بصیرا. ہر بات کے بعد یہ چیز کہ ہم دیکھ رہے تھے کہ تم کیا کر رہے تھے. دیکھنے والی آنکھ ایک ہے, اسی کے یہاں سے تو اس کا بدلہ ملتا ہے. ہم الذین کفروا وصدوکم عن المسجد الحرام والہدی معکوفا ان یبلغ محلہ. کہا کہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ جو تمہارے مخالفین ہے, کیا کچھ تمہارے خلاف نہیں کرتے رہے. وہ مسجد حرام, وہ بیت اللہ, وہ کعبہ, کہ خود عربوں کی اپنی روایات کے مطابق اس کے دروازے ہر شخص کے لیے کھلے تھے. وہ زمانہ قبل از اسلام میں بھی یہ قریش جو تھے, کعبہ اور اس کے احاطے کو ایک امن کی جگہ قرار دیا کرتے تھے. وہ اس زمانے میں اسے مسجد بیت الحرام کہتے تھے, حرمت کا مقام کہتے تھے, جس کی تحریم و تکریم واضح ہے. سب یہاں آتے تھے, ایک دن حج کا تقریبی نہیں, چار مہینے کے لیے جنگ انہوں نے بند کی ہوئی تھی. یہ پہلے سے چیز چلی آ رہی تھی صاحب. کہا کہ ان روایات کے حامل قریش جو تھے, اور یہ عرب اپنی روایات کے بڑے پابند تھے, یہ تمہارے معاملے میں, قرآن کہتا ہے کہ تمہارے معاملے میں تو انہوں نے نہ کوئی رشتہ داری کے اصول کو قائم رکھا, نہ اپنی روایات کو باقی رکھا, انتہا کر دی مخالفت کی تمہارے لیے. انہوں نے اس مسجد حرام تک آنے کے راستے میں بھی رکاوٹیں بند کے مار گئے, جہاں کسی کو یہ نہیں روکتے تھے اس سے پیچھے, انتہا تھی یہ مخالفت. حتیٰ کہ تم اپنے جو تحائف لائے ہو اپنے ساتھ, یہ جب آتے ہیں حج کرنے کے لیے تو بہت بڑا اجتماع ہوتا تھا, اور مکے والوں کے پاس تو اپنے کھانے کو بھی کچھ نہیں ہوتا تھا بیچاروں کو. تو قرآن نے یہ کہا کہ اتنے مہمان جو یہاں آ جائیں گے تو ان کی روٹی کا انتظام کیا ہوگا. ان آنے والوں سے کہا کہ تم اپنے ساتھ اپنا کھانے کا انتظام لاؤ.
اور یہ آج بھی ان اس قسم کے علاقوں میں یہ گوشتی سب سے بہترین رزق کا سامان ہوتا ہے. اور پھر وہ اس قسم کا سامان, یعنی یہ ہے حکمت جس کو ہے کہ جس کو کہیں اٹھا کر لانے کی, لادنے کی, ٹرکس کی بھی ضرورت نہ ہو کہ اس میں لاد کے لائے. تو کہا کہ ٹھیک ہے ان اونٹوں کو لے آؤ, ضرورت سے زائد کچھ اونٹ ساتھ رکھ لیا کرو, جب ادھر آؤ تو اس پہ مال تجارت لاد لیا کرو. یہ وہاں جا کے جب مال تجارت تم ان میں سے اتار دو گے تو یہ فالتو ہو جائیں گے نا. چلتا پھرتا ہوا خوراک کا ایک جہاز تمہارے پاس ہے, اس کو ذبح کرو اور چار چار دن تک کھاؤ. کیا انتظام ہے صاحب وادی غیر زی ذرا میں. اور انہیں اب بھی ہمارے ہاں ان پٹھانوں کے اندر بھی یہ ہے کہ اگر گوشت مل جاتا ہے تو وہ روٹی موٹی کی کوئی پرواہ نہیں کرتے. کہا کہ یہ جو تمہارے ساتھ تھا, اور دوسرے لوگ بھی دے دیتے تھے کہ وہاں آپ جانا تو ہماری طرف سے یہ چاول لے جاؤ, بھی تھوڑے سے لاد کے ان کے اوپر ہماری طرف سے یہ کچھ گھی لے جاؤ. تو یہ سارا کچھ وہاں آ کے تو وہ کھانے کا انتظام تھا ان کا, جسے آپ قربانی کہتے ہیں. کہا یہ تمہارے ہاں کہ یہ تحائف جو تم ساتھ لا رہے تھے وہاں تک پہنچنے کے لیے, انہوں نے انہیں بھی روک دیا تھا کہ وہاں نہیں جانے دیں. کہا کہ وہاں ایسی حالت میں بھی ہم نے تمہیں کیوں روک دیا تھا. مکے میں ابھی مسلمان موجود تھے جو ہجرت کر کے ابھی وہاں نہیں گئے ہوئے تھے, مختلف جگہ مرد بھی تھے اور عورتیں بھی تھیں. کیا بات ہے اس روکنے کی. وَلَوْلَا رِجَالٌ مُؤْمِنُونَ وَنِسَاءٌ مُؤْمِنَاتٌ لَمْ تَعْلَمُوهُمْ أَن تَطْؤُوهُمْ فَتُصِيبَكُم مِّنْهُمْ مُعَرَّةٌ بِغَيْرِ عِلْمٍ. کہا کہ اگر اس صورت میں تم مکے پہ چڑھائی کر دیتے تو وہاں تو یہ مومن مرد عورت مختلف مقامات کے اندر تھے, اور ہو سکتا ہے کہ وہاں وہ بیچارے ابھی چھپے ہوئے ہی بیٹھے ہوں, ان کی دشمنی کی وجہ سے انہوں نے اس کا اظہار بھی نہ کیا ہو, لیکن بہرحال مختلف مقامات پہ تھے. تم حملہ کرتے تو اس حملے میں تو پھر یہ تفریق نہیں کی جاتی کہ اس مکان پہ گولا نہ پھینکو کہ اس میں اپنے بسنے ہیں, تو وہ تو پھر سب آ جاتے ہیں زد میں. کہا اگر یہ صورت پیدا ہوتی اور وہ تمہاری ساتھ میں آ جاتے اور ان کا نقصان ہوتا. عزیزان من, قرآن کا اعجاز ہے, الفاظ ہی نہیں بلکہ وہ تو جس کو پرونون یا ضمائر کہتے ہیں, حرف جس کو کہتے ہیں, وہ تو اس میں بھی وہ بات کہہ جاتا ہے صاحب جو فکروں میں نہیں کہی جا سکتی. تو سیبا کم من, کہا کہ بغیر جانے ہوئے, یعنی ان کو نقصان پہنچتا وہ جو مکے میں رہنے والے مسلمان, یہ نہیں کہا کہ انہیں نقصان پہنچ, کہا تمہیں نقصان پہنچ جاتا اس سے, ان کا نقصان تمہارا نقصان. مومن کی تو کیفیت یہ ہے کہ کسی ایک مرد مومن کا نقصان پورے جماعت مومنین کا نقصان ہوتا ہے. یہ قوم دیکھیے کیا کہہ رہا ہے, اگر تم ایسے حملہ کر دیتے بغیر جانے ہوئے اگر وہاں انہیں نقصان پہنچتا, ہم یہی کہتے, دنیا کا ہر مورخ ادیب یہی کہتا کہ انہیں نقصان پہنچ جاتا. یہ الگ بات ہے پھر تم یہ کہتے کہ تمہیں اس کا بہت افسوس ہوتا. قرآن یہ انداز ہی اختیار نہیں کرتا, کہتا اگر یہ کچھ تم کرتے تو تمہیں اس سے جو نقصان پہنچتا اس کا تمہیں بعد میں بڑا افسوس ہوتا. تمہیں انت دیکھا آپ نے قرآن کیا بات کر جاتا ہے. جب ہی میں نے کہا تھا نا کہ قرآن کے کسی لفظ سے بھی یوں ہی آگے نہیں گزر جانا چاہیے, کھڑے ہونا چاہیے کہ یہ بات اس نے فَتُذِيبَ كُمْ کیوں کہا. لِيُدْخِلَ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ مَنْ يَشَاءُ, ہم نے جو تمہیں اس وقت روک دیا تھا کہ نہ حملہ نہیں کرنا, تو وہ اسی لیے تھا کہ خدا اپنے صاحبان رحمت کے نیچے رکھنا چاہتا ہے ان مومنین کو, تمہیں بھی اور انہیں بھی. تو بچا لیا ہم نے, انہیں بچا لیا ہم نے کہ تمہارے حملے کی وجہ سے نادانستہ ہی جو انہیں تکلیف پہنچی اس سے بچا لیا, تمہیں اس سے بچا لیا کہ اس نقصان, ان کے اس نقصان کے بعد تم اسے اپنا نقصان سمجھتے اور اس کے اوپر تمہیں حرف ندامت ہوتا, اس سے بچا لیا اللہ نے تمہیں, یہ اس کی رحمت. لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منہم عذاباً الیما. ہاں اگر ایسی صورت ہوتی کہ ان کو تم وہاں جو مومنین ہیں جو تمہارے مخالف نہیں تھے دشمنوں میں سے الگ کر دیتے ایک طرف, تو پھر یہ ٹھیک تھا کہ باقیوں کے ساتھ تم جنگ کرتے, لیکن ایسی صورت تو نہیں پیدا ہوئی تھی, وہ تو بکھرے ہوئے انہی کے اندر تھے.
اس لیے یہ کیفیت وہاں پیدا ہو جاتی. تو یوں ہم نے روکا تھا. اس ایک ہی آیت اور لے لیتا ہوں میں. اس جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیۃ حمیۃ الجاہلیۃ فانزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین والزمہم کلمۃ التقوی وکانوا احق بها واہلھا وکان اللہ بکل شیء علیما. نگے کہ یہ تو ابھی تک اپنی جاہلیت کے زمانے میں تھے, یہ قریش اسلام جو نہیں لائے تھے, ان کے دلوں کے اندر جو جذبات ابھرتے تھے وہی جاہلیت کے زمانے کے جذبات تھے. ان کی دشمنیاں, ان کی جنگیں, ان کی صلح, وہ ساری ان جذبات کے تابع تھے. جاہلیہ کا کہا ہے حمیت جاہلیہ. تمہاری حالت یہ نہیں تھی, تمہارے اندر تو ایک انقلاب آ گیا ہوا تھا. اب یہ بات کہ ان کے اس قسم کے جذبے کا جواب, تو یہ بھی تو عرب تھے, یہ بھی تو قریش سے جو مقابل میں تھے ان کے, جو اسلام لے آئے ہوئے تھے. کہا دیکھا فرق کتنا ہے جاہلیت کے اندر رہنے میں اور اسلام لانے کے بعد. وہ اسی جذبے کے مطابق یہ سب کچھ کرتے تھے. تم ان کا جواب ان کے ہتھیاروں سے نہیں دے سکتے تھے کہ اسلام نے تمہاری تربیت اور طرح کی ہے. یہ تربیت کے دشمن کی چھاتی پہ بھی چڑھ کے اس کا گلا کاٹنے کے لیے اگر کہا ہے کہ رک جاؤ تو رک جانا, جاہلیت میں یہ نہیں ہو سکتا تھا. تمہاری تعلیم و تربیت اس طرح کی ہوئی تھی, تو تم ان کے اس قسم کے رویے کے رد عمل کے طور پر وہ روش اختیار نہیں کر سکتے تھے جو وہ کر رہے تھے سب. تو اس سے تو ہونا چاہیے تھا نا دل میں کہ صاحب خام خواہ ہمارے اوپر یہ پابندی لگا دی, خدا نے موقع آیا ہوا تھا, ہاتھ میں دشمن تھا, مکہ سامنے تھا, ہم تو چبا کے ان کی ہڈیاں تک توڑ دیتے. کہنے لگے تمہارے اسلام کی تعلیم نبوی یہ تھی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہارے دلوں میں بھی یہ خیال نہیں پیدا ہوا کہ صاحب کیا کر دیا. فانزل اللہ سکینہ, ان کے اس قسم کے رویے کے رد عمل میں بھی تمہارے دل میں سکون اور سکینت تھی, اضطراب نہیں تھا, جوش نہیں تھا, حمیت جاہلیہ نہیں تھی. اس لیے کہ وہ الزمہم کلمۃ التقوی, یہ جو تقوی کا لفظ بڑا جامع ہے قرآن میں, الزمہم چپکاری تھی, بات لگا دی تھی تمہارے قلب کے ساتھ یہ خدا کے تقوی کا, جو اس نے فرائض عائد کیے ہیں ان کا تقاضا یہ ہے. یہ بات ہر وقت چپکی ہوئی تھی تمہارے قلوب کے ساتھ, اور واقعی تم ہی اس کے زیادہ مستحق تھے جو کچھ تمہارے ساتھ لیا. باقی رہا یہ کہ جو کچھ اس کس ایسے مواقع کو بھی اس قسم کی بات جو بظاہر نظر آتا ہے کہ ہمارے لیے نقصان کا باعث ہے, بالکل نہیں. خدا جانتا ہے کہ کون سی بات تمہارے لیے نقصان کا موجب ہے اور کون سی بات فائدے کا موجب ہے. سورہ الفتح کی آیت 26 تک ہم آ گئے, وقت بھی ہو گیا ہے اور میں نے روک بھی دیا ہوں کہ آگے بات ایک اور بڑی اہم آتی ہے, حضور کا ایک خواب جس کے متعلق قرآن نے یہ کہا ہے کہ اس کو سچا کریں گے, تو وہ چیز اہمیت سے سمجھنے کی ہے. 27 آیت سے ہم آئندہ دیں گے. ربنا تقبل منا. ہاں جی, گرمی بڑھ گئی ہے.